अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं नईम कुरैशी। चंद दिन पहले अबू धाबी एयरपोर्ट पर एक ड्रोन हमला हुआ जिसमें 3 अफराद हलाक हुए। इस हमले का हैरत अंगेज पहलू यह है कि अब तक इस बात का तयन नहीं हो सका कि इसके जिम्मेदार कौन हैं। बज़ाहिर कहा जा रहा है कि यमन के हौसी बागी इसके जिम्मेदार हैं। उसके अलावा इस बात की भी सिक्योरिटी एजेंसीज इन्वेस्टिगेशन कर रही हैं कि ये ड्रोन जो है इसने बहुत ही करीब से फ्लाई किया है, और इस बात पर सिक्योरिटी एजेंसीज हैरान है कि ये ड्रोन इतने करीब कैसे पहुंच गया। मैंने जब ये सुना और ये जब सारी मालूमात हासिल की तो मैंने सोचा कि ड्रोन्स चूंकि आजकल की लड़ाई में बड़ा कलीदी किरदार अदा करने लगे हैं, लिहाजा ड्रोन के हवाले से जो है वो कुछ गुफ्तगू की जाए और अपने नाजरीन को इसका बैकग्राउंड, इसका पस मंज़र, इसकी इब्तिदा और आज जिस स्टेज पर ये हैं और आज जंगों में जो ये किरदार अदा करने वाले, उस हवाले से कुछ गुफ्तगू की जाए। देखिए, ड्रोन्स जो हैं वो महदूद जंगी और जासूसी कार्रवाइयों के लिए इस्तेमाल होते रहे हैं। उसकी बुनियादी वजह यह है कि ये रिवायती तैयारों की बनिस्बत ये अपने हजम में छोटे होते हैं, कीमत में सस्ते होते हैं और सबसे बढ़ के ये कि ये बग़ैर पायलट के काम करते हैं। लिहाजा इन्हें एक मखसूस फ़िज़ाई हदूद में आप कई घंटे तक रख सकते हैं। ये न सिर्फ स्ट्रेटेजिक तस्वीर लेते हैं बल्कि वक्त ज़रूरत अपने हदफ को मिसाइल से निशाना भी बना सकते हैं। यही वजह है कि दुनिया भर के ममालिक के असलहा खानों की ये एक नागुज़ीर ज़रूरत बनता जा रहा है। इस वक्त दुनिया में 12 ममालिक, जिनमें चाइना, अमेरिका, टर्की, इजराइल भी शामिल हैं, ये 12 ममालिक इस वक्त ड्रोन्स तैयार भी कर रहे हैं, ये ड्रोन साजी में भी मसरूफ़ हैं और ये दुनिया के दीगर ममालिक को फ़रोग़ भी कर रहे हैं। इस वक्त दुनिया के 10 ममालिक ड्रोन्स को अपने अस्करी मकासद के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं। इस वक्त दुनिया के 26 ममालिक ने ड्रोन स्क्वाड बना रखे हैं, अपने ड्रोन स्क्वाड तरतीब दिए हुए हैं। दुनिया के तकरीबन 56 ममालिक ऐसे हैं जो ड्रोन्स टेक्नोलॉजी से वाकिफ़ हैं या वो दूसरों से लेकर अपने अस्करी और गैर अस्करी मकासद के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं। देखिए, सबसे पहले ड्रोन्स का इस्तेमाल जो है वो इजराइल ने 1973-1982 में जासूसी के लिए किया। उसके बाद अमेरिका ने 1991 में कुवैत में ड्रोन्स को जासूसी के लिए इस्तेमाल किया। 1991 के बाद टेक्नोलॉजी की तरक्की ने ड्रोन्स को कैमरों के साथ साथ मिसाइलों से भी लैस कर दिया, यानी गोया इसे एक जंगी हथियार की शक्ल दे दी गई। सबसे पहला फौजी हमला जो कि ड्रोन्स के जरिए किया गया वो 9/11 के बाद 30 सितंबर 2001 में यमन में हुआ, जिसमें अल-कायदा के एक मतलूबा रुकन अनवर औलाकी को निशाना बनाया गया। पाकिस्तान में अमेरिकी ड्रोन का सबसे पहला हमला 18 जून 2004 में साउथ वजीरिस्तान में हुआ, जिसमें शिद्दत पसंद कमांडर नेक मोहम्मद को निशाना बनाया गया। इस हमले में 2 बच्चों समेत 8 अफराद हलाक हुए। 2004 से 2017 तक पाकिस्तान में कुल 409 ड्रोन हमले हुए, जिसमें 3000 से ज़्यादा हलाकतें हुई। इन हलाकतों की ख़ास बात यह है कि इसमें सिर्फ 20% मतलूबा अफराद हलाक किए गए, बाकी 80% अफराद बेगुनाह मारे गए। मौजूदा ज़माने में ड्रोन्स की सबसे बड़ी जंग लीबिया के साहिली शहर ट्रिपोली में कायम हुकूमत और बिन गाजी में
جنرل خلیفہ ہفتر کی باغی فوجوں کے درمیان ہوئی۔ خلیفہ ہفتر کو متحدہ عرب امارات، فرانس اور روس کی پشت پناہی حاصل تھی۔ متحدہ عرب امارات نے جنرل خلیفہ ہفتر کو چینی ساختہ ڈرونز فراہم کیے، جبکہ ٹریپولی میں قائم حکومت کی پشت پناہی ترک حکومت کر رہی تھی۔ ترک حکومت کی انہیں مکمل حمایت حاصل کی تھی اور ترکی نے انہیں اپنے بنے ہوئے ڈرونز فراہم کیے۔ اس لڑائی میں 1000 ڈرونز کا استعمال ہوا۔ الٹیمیٹلی کہا یہ جاتا ہے کہ یہ لڑائی ٹریپولی کی حکومت نے نہیں جیتی، بلکہ ترکی کی ٹیکنالوجی یہ جنگ جیت گئی اور جنرل خلیفہ ہفتر کی فوجوں کو عبرتناک شکست ہوئی۔ اس کے بعد یہ جنگ مئی 2020 میں لڑی گئی۔ اس کے بعد ایک اور بڑی جنگ جو ستمبر 2020 میں ہوئی، جو آرمینیا اور آذربائیجان کے درمیان ہوئی۔ آرمینیا کے پاس روسی ساختہ اسلحہ تھا اور انہیں روس کی فوجی مدد حاصل تھی، جبکہ جنگ کے دوران میں آذربائیجان کو اسرائیل اور ترکی کے بنے ہوئے ڈرونز کی سپورٹ حاصل ہو گئی، اور اس جنگ میں پہلی بار یہ پتہ چلا کہ ڈرونز جو ہیں وہ کسی بھی جنگ کا نقشہ تیزی سے بدل سکتے ہیں، کیونکہ ڈرونز نے نہ صرف یہ کہ ٹینک بٹالینز بلکہ ان کے ٹرکوں کو، فوجوں کو بہت شاندار طریقے سے نشانہ بنایا اور آرمینیا کو شکست فاش ہو گئی۔ اس واقعے کے بعد ترکی جو ہے وہ ڈرون سازی کے معاملے میں عالمی منڈی میں تیسرے نمبر پر آ گیا۔ ایتھوپیا کی حکومت نے بھی ترک ڈرونز باغیوں کی سرکوبی کے لیے کامیابی سے استعمال کیے۔ اب موجودہ زمانے میں جب ہم اس نتیجے پر پہنچ گئے ہیں کہ ڈرونز جو ہیں کسی بھی جنگ میں ایک انتہائی اہم اور بنیادی کردار ادا کر سکتے ہیں، تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ابھی تک سروں پر منڈلاتی اس خاموش موت کا کوئی توڑ موجود نہیں تھا، لیکن حالیہ دنوں میں چین نے ایک ایسا رڈار بنا لیا ہے جو انتہائی نیچی پرواز کرنے والے ڈرون اور کروز میزائل کو بھی تلاش کر سکتا ہے، کا پتہ چلا سکتا ہے۔ اب دنیا بھر میں چین کے اس رڈار کی مانگ بڑھ گئی ہے اور چین نے گویا ڈرونز کے ساتھ ساتھ اب اینٹی ڈرون میزائل بھی تیار کر لیا ہے، یعنی جسے ڈرون چاہیے وہ ڈرون لے لے اور جسے اینٹی ڈرون چاہیے وہ لے لے۔ یہی وجہ ہے کہ چائنا جو ہے اس وقت عالمی منڈی میں چھا چکا ہے ڈرون سازی کے معاملے میں۔ پاکستان نے بھی چائنا سے اس معاملے میں یعنی ڈرون ٹیکنالوجی کے معاملے میں مدد حاصل کی۔ 2013 سے پاکستان نے چائنا کی مدد سے ڈرون سازی شروع کی اور 2015 سے پاکستان جو ہے وہ مختلف نوعیت کے ڈرونز بنا رہا ہے اور انہیں عسکری اور غیر عسکری مقاصد کے لیے استعمال کر رہا ہے۔ ناظرین، آج میں نے ڈرون سازی کی تاریخ کا ایک اجمالی جائزہ پیش کیا ہے۔ آنے والے دنوں میں چونکہ دنیا کے حالات جو ہیں اس وقت عالمی سیاست میں بڑی تیزی سے جو ہے وہ جنگ کے شعلے جو ہیں وہ بھڑکنے والے ہیں، بظاہر ایسا مجھے لگتا ہے۔ آج کل چائنا اور بھارت کے درمیان جو سرحدی تنازع ہے وہ بھی بہت ایکسلریٹ ہو گیا ہے۔ اس کے علاوہ یوکرین کے معاملے میں امریکہ اور روس کے درمیان ٹھن گئی ہے۔ صدر پیوٹن کے اس بیان نے عالمی سیاست میں ہلچل مچا دی ہے کہ رشیا کو جلد یوکرین پر حملہ کرنا چاہیے۔ اس کے علاوہ چائنا اور ایران جو ہیں وہ بھی امریکہ کے خلاف نئی صف بندی کر رہے ہیں۔ ان حالات میں اگر یوکرین میں
جنگ کی کیفیت پیدا ہو گئی تو ڈرونز جو ہیں وہ کیا کردار ادا کریں گے، میں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں یہ ضرور بیان کروں گا۔ ناظرین، اگر آپ نے اب تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو آج ضرور کر لیجئے۔ آج تک کے لیے اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجئے۔ اللہ حافظ۔